Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Nahmadu wa nusalli ala rasulih al-Kareem. Mere aziz hamwatano, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Is saal Ramzan al-Mubarak ke mauke pe Sadqa Fitar ke liye 70 rupaye ka elan kiya ja raha hai. Iski adaigi ka hukm har us shakhs ke liye hai jo sahib-e-nisab ho, fuqaha uski wujubiyat aur farziyat ko mante hain. یہ ہر مسلمان مرد عورت پہ کے لیے واجب ہے صدقہ فطر اپنے شہر کے محتاجوں غریب اور نادار رشتہ داروں یتیموں مسکینوں مسافروں کو دیا جانا چاہیے مسجدوں خانقاہوں زیارتگاہوں پہ یہ صرف نہیں ہو سکتا ہے نہ رفاع عام کے لیے اس کو خرچ کیا جا سکتا ہے خالصتاً مساکین کی غذا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تومۃ المساکین اطلاع کر دوسروں کے لیے جوازیت کے دروازے بند کر دیے میں ذاتی طور پر شکر گزار ہوں دیگر علماء کرام کا مشاورتی ارکان کا جن کی مشاورت کے بعد 70 روپے کا فیصلہ لیا گیا اللہ تعالی ہمیں رمضان کی برکتوں سے مالا مال فرمائے آمین ثم آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ